ہیلو گائز، ویلکم ٹو مائی یعنی کچن چینل۔ تو آج میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں پشاوری کھیر، جو بازار سے بہت ہی مہنگی ملتی ہے اور اس کو ہم گھر میں بہت ہی کم بجٹ میں اور تقریباً آدھے گھنٹے میں آپ کو میں اس کو بنانا سکھاؤں گی۔ تو چلے بنانا شروع کرتے ہیں۔ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سبسکرائب کر لے۔ تو یہ میرے پاس ٹوٹا چاول ہے، یہ میں نے 2 کپ کے قریب لیے ہیں، تو ہم 2 کلو دودھ سے کھیر بنائیں گے۔ تو یہ میرے پاس ہے ٹوٹا چاول ہے، آپ باسمتی بھی لے سکتے ہیں، کائنات بھی، سپر سیلا بھی لے سکتے ہیں، جو مرضی آپ لے سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے 2 کپ کے قریب چینی لے لی ہے، اس کو میں نے کڑھائی میں ڈال دیا ہے اور اس کو میں نے چولہا جلا دیا ہے۔ اس کو ہم پہلے میلٹ کریں گے اچھی طرح تاکہ اچھا سا ہمارا کلر کھیر کا آ جائے۔ تو یہ دیکھیں چینی پگھلنا شروع ہو گئی ہے اور یہ میلٹ ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو ہم اس کو تھوڑا اتنا کلر کریں گے اس کا براؤن سا، تاکہ کھیر کا ہمارا اچھا سا کلر آئے، اور اس کو ساتھ ساتھ ہلاتے جائیں گے تاکہ چینی ہماری نیچے چپکے نہ۔ تو یہ دیکھے کلر اس کا چینج ہو گیا، چینی اچھی طرح میلٹ ہو گئی ہے ہماری۔ اب چولہا ہم اس کا بند کر دیں گے۔ تو یہ میرے پاس 2 کلو کے قریب دودھ تھا، یہ میں نے فریزر کیا ہوا تھا۔ تو آپ اس کو جب آپ نے اس میں دودھ ڈالنا ہے تو چولہا آپ نے بند کر دینا، تو تھوڑا تھوڑا کر کے اس میں دودھ ڈالیں گے تاکہ چھینٹے نہ اوپر پڑے۔ تو آپ نے یہ دودھ ڈالتے ہی اس کو فوری چولہا بند کر دینا ہے اور اس کے اوپر ڈھکن دے دینا ہے تاکہ اس کے ببلز باہر نہ آئے۔ تو یہ دیکھیں میں نے اس کا چولہا بند کر دیا تھا، اب میں نے آن کر لیا ہے اور اس کو ہلکی آنچ پر رکھ دیا ہے۔ تو یہ چینی میلٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، اب دودھ بھی ہمارا پگھلنا شروع ہو گیا ہے۔ تو چاول میں نے سارے ڈال دیا ہے، اب ہم گرائنڈر چلا دیں گے تو اس کا اچھا سا پیسٹ بنا لیں گے۔ تو یہ دودھ بھی دیکھیں ہمارا ابلنا شروع ہو گیا تھا، اور یہ جو میں نے چاول گرائنڈر کر لیے تھے یہ میں نے کڑھائی میں ڈال دیے ہیں۔ اب اس کو ہم آہستہ آہستہ ہلاتے جائیں گے، اور یہ دیکھیں چینی بھی ہماری اچھی طرح میلٹ ہو گئی ہے۔ تو اس کو ہم اب پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ چاول میں نے مکس کر دیے ہیں اس میں جو میں نے پیسٹ بنایا تھا۔ تو یہ دیکھیں ابلنا شروع ہو گیا، تقریباً 5-10 منٹ ہو گئے تھے اس کو ابلتے ہوئے۔ تو یہ دیکھیں تو تقریباً یہ 10 منٹ ہو گیا اس کو پکتے ہوئے۔ تو یہ میں نے کشمش تھوڑی ڈال دی ہے اس میں، اور تھوڑی سی میں نے گری ڈال دی ہے۔ تو اس کو ہم پکا لیں گے، اور اس کو پکا لیں گے اچھی طرح۔ تو تقریباً اس کو میں نے یہ 15-20 منٹ ہو گیا اس کو پکتے ہوئے، اور دودھ بھی ہمارا دیکھیں کافی حد تک خشک ہو گیا ہے۔ تو یہ دیکھیں چاول اچھی طرح مکس ہو گئے ہیں اور اس میں ببل بننا شروع ہو گیا تقریباً ہماری کھیر۔ تو یہ کھیر ہماری تیار ہو گئی ہے، اور اس کو میں نے پلیٹ میں نکال لیا ہے، اور ساتھ ہی اس پہ میں نے بادام گارنش کر دیے ہیں۔ تو بہت آسان طریقے سے میں نے آپ کو بنانا سکھائی ہیں۔ تو تقریباً آدھے گھنٹے میں میں نے یہ پشاوری کھیر تیار کر لی ہے، اب اس کو ہم ٹیسٹ کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں کتنی مزیدار سی کھیر ہماری، بالکل بازار جیسی کھیر ہماری، جو ہم بازار سے بہت مہنگی لیتے ہیں۔ اور منٹوں میں میں نے آپ کو تقریباً آدھے گھنٹے میں یہ کھیر بنانا سکھائی ہے۔ تو جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔